یہ صبحوں کا منظر ہے، ملک کوئی بھی ہو، جگہ کوئی بھی ہو، وہاں کی صبحوں اور شامیں ایک جیسی ہی ہوتی ہیں۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت درخت ہیں، کتنا پیارا۔ ابھی سورج نکلا نہیں، لیکن وہ اپنے نکلنے کے آثار ضرور دے رہا ہے کہ ان قریب میں نمودار ہونے والا ہوں۔ یہ دیکھیں، وہ دور ایک بودی والا ستارہ جو ہم ہر ملک اور ہر جگہ پر دیکھتے ہیں، یہاں بھی موجود ہے۔ یہ صبح ہے، صبح ہوگی، شام ہوگی، ایک دن یہ عمر بھی تمام ہے۔